پچھلے سال 2024-25 میں جب یہ سیلاب آیا تھا اور لاہور کی بہت بے شمار بستیاں جو ہیں وہ اس میں ڈوب گئی تھیں، خاص طور پر تھیم پارک کی سب سے بڑی آبادی جو ہے وہ 1.5 مہینے تک پانی میں ڈوبی رہی اور وہاں سے پانی نہیں نکالا جا سکا۔ اس وقت پنجاب حکومت نے یہ وعدہ کیا تھا، وزیر اعلیٰ محترمہ نے، کہ ہم اگلے مونسون سے پہلے یہاں پر بند کی تعمیر کریں گے اور پختہ بند بنایا جائے گا تاکہ دریا کے پانی کو تھیم پارک میں آنے سے روکا جا سکے۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ مونسون اب شروع ہو گیا ہے اور بالکل ریت کی دیوار جو ہے وہ وہاں پر تعمیر کی گئی ہے، جو کسی بھی جھٹکے سے، ایک پانی کا جھٹکا بھی وہ برداشت نہیں کر سکتی، اور اس وقت پھر تھیم پارک کی بھی اور بے شمار ملتان روڈ پر اور شاہدرہ کے ارد گرد جو آبادیاں ہیں وہ پھر شدید خطرے کی زد میں ہیں، اور اس بات کا امکان موجود ہے کہ اگر خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کوئی پانی کا بڑا ریلا آیا تو یہ آبادیاں پھر جو ہیں وہ ایک دفعہ، پہلے یہاں کے جو متاثرین تھے وہ مہاجر ہوئے تھے، انہیں ہجرت کرنا پڑی تھی، کئی مہینے جو ہے وہ گھروں سے باہر انہوں نے زندگی گزاری، بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے ہوٹلوں میں زندگی گزاری۔ اس لیے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں حکومت پنجاب سے کہ خدا را وہ اپنے ذمہ داریوں کو پورا کرے اور تھیم پارک کے ارد گرد جو بند بنایا ہے اس کو پختہ بند بنانے کی وہاں پر فوری طور پر اس کا آغاز کیا جائے، تاکہ یہ ایک بے شمار آبادی، لاکھوں لوگوں کی آبادی جو ہے وہ پھر متاثر ہونے سے محفوظ رہ سکے۔